کی بخشش کو لازمی بخشش کو لازمی ہے ضمانت رسول کی حافظ علامہ مولانا پیر افضل القادری دامنت برکاتہ مالیہ مراد آباد کے بہت بڑے عالم دین ہیں حافظ قرآن ہیں شاعر ہیں انہوں نے کلام مجھے موریشس میں عنایت کیا تھا الحمدللہ بہت پسند کیا گیا کہ بخشش کو لازمی ہے ضمانت رسول کی بخشش کو لازمی ہے ضمانت رسول کی ہے دو جہاں میں ہم کو ضرورت رسول خواہش اور پیر صاحب نے چھوٹا سا فارمولا بیان کیا اس کے لیے پہلے مساوت محبت رسول کی کیا بات ہے بھائی ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بھائی واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ Thank you.
میری حقیقت کو میرے اور میرے رب کے سوا کوئی نہیں جان سکتا. بے شک بے شک. ہاں دو جہاں میں ہمیں ہم کو ضرورت رسول شعر اور وہ شعر پیش کر رہا ہوں جس شعر پر پورے کلام کا انتخاب میں نے کیا. کہ دیکھیں دنیا میں کسی سے کوئی کتنی نفرت کرتا ہو اس کے مرنے کے بعد اس کے جنازے میں اس کے دشمن بھی آ جاتے ہیں اور پھر ایک فطرتی عمل ہے, یہ فطرتی سی بات ہے, پھر اس کا زیادہ احترام ہونے لگتا ہے مرنے کے بعد. پھر اس کو سفید کپڑوں میں لپیٹ کر نہلا کر اپنے سروں پہ رکھ کے لے کے جا رہے ہیں اور اب سارے جو برائیاں تھیں اس میں وہ ختم ہو گئی ہیں. ایسا کیوں ہے پیر صاحب کا خیال دیکھیے. کرتے جزاکم اللہ.